اہم خبر شامل کریں، رہنما پیپلز پارٹی اعتزاز احسن نے انتخابات میں دھاندلی پر بول پڑے ہیں، کہا کہ اگر اصل نتائج سامنے آ گئے تو نون لیگ کا جنازہ نکل جائے گا۔ اعتزاز احسن کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ نواز شریف کے فارم 45 میں جگہ جگہ ٹیمپرنگ کی گئی، یہ فارم 47 لیے پھرتے ہیں اور ہم فارم 45 اس سے مانگتے ہیں۔ ٹرائیبیونل نے جب فارم 45 مانگے تو انہوں نے درخواست دی کہ ہمیں جج پر تحفظات ہیں، الیکشن کمیشن پورے ملک کے فارم 45 سامنے لائے، اٹارنی جنرل نے عدالتی حکم کے باوجود ریکارڈ پیش کیوں نہیں کیا؟ یہی وجہ ہے کہ یہ فارم 45 جمع نہیں کروا رہے، ہمارے امیدواروں نے فارم 45 جمع کروا دیے ہیں۔ رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اعتزاز احسن انتخابات میں دھاندلی پر بول پڑے، کہا کہ اگر اصل نتائج سامنے آ گئے تو نون لیگ کا جنازہ نکل جائے گا۔ اعتزاز احسن کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ نواز شریف کے فارم 45 میں جگہ جگہ ٹیمپرنگ کی گئی، یہ فارم 47 لیے پھرتے ہیں اور ہم فارم 45 اس سے مانگتے ہیں۔ ٹرائیبیونل نے جب فارم 45 مانگے تو انہوں نے درخواست دی کہ ہمیں جج پر تحفظات ہیں، الیکشن کمیشن پورے ملک کے فارم 45 سامنے لائے، اٹارنی جنرل نے عدالتی حکم کے باوجود ریکارڈ پیش کیوں نہیں کیا؟ یہی وجہ ہے کہ یہ فارم 45 جمع نہیں کروا رہے، ہمارے امیدواروں نے فارم 45 جمع کروا دیے ہیں۔